أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وعن عائشة أم المؤمنين رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الرضاعة تحرم ما تحرم الولادة. متفق عليه. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں بچے کو دودھ پلانے سے متعلق چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں، اسی کا یہ دوسرا حصہ جس میں سب سے پہلا مسئلہ یہ ہے کہ رضاعت کی وجہ سے، بچے کو دودھ پلانے کی وجہ سے وہ رشتے حرام ہو جاتے ہیں، جو رشتے جو ہیں نسب کی وجہ سے حرام ہوتے ہیں. شروع میں جو روایت میں نے پڑھی ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الرضاعت تحرم ما تحرم الولادہ، کہ رضا سے وہ رشتے حرام ہو جاتے ہیں جو نسب سے جو ہے رشتے حرام ہوتے ہیں. اسی طرح ایک اور روایت جو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ان اللہ حرم من الرضاعۃ ما حرم من النسب، اللہ تعالیٰ نے رضا سے بھی وہ رشتے حرام کر دیے ہیں جنہیں نسب کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے حرام کر دیے ہیں. یہ ترمذی اور مسند احمد کی صحیح روایت، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو صحیح قرار دیا اروا الغلیل میں. تو رضاعت کی وجہ سے جو رشتے حرام ہوتے ہیں ان کی تفصیل کچھ اس طرح علماء نے بیان کی ہیں کہ سب سے پہلے دودھ پلانے والی عورت، کیونکہ دودھ پلانے کی وجہ سے وہ دودھ پینے والی کی جو ہے ماں تصور کی جائے گی، اور اسی طرح دودھ پلانے والی کی ماں جو اس کی جو ہے رضائی نانی کہلائے گی، اسی طریقے سے دودھ پلانے والی کے شوہر کی ماں یعنی جو اس کی دادی کہلائے گی، اسی طرح ماں کی بہن کیونکہ دودھ پینے والے کی جو ہے وہ خالہ ہوگی، اسی طرح اس کے خاوند کی بہن جو دودھ پلانے والے کی جو ہے پھوپھی کہلائے گی، اسی طرح اس کے بیٹوں اور بیٹیوں کی بیٹیاں کیونکہ وہ اس کے بھائیوں اور بہنوں کی بیٹیاں ہیں، اسی طرح بہن چاہے وہ سگی ہو یا ماں باپ میں سے کسی ایک کی طرف سے ہوں، تو یہ تمام رشتے جو ہیں رضا سے جو ہیں حرام ہوتے ہیں. اسی طرح ایک مسئلہ، دودھ پلانے والی شوہر کا جو باپ ہے، شوہر جو ہے باپ کے قائم مقام بن جاتا ہے، رضائی ماں کا شوہر جو ہے اس کا باپ کے قائم مقام ہوتا ہے، جیسا کہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بارے میں بیان کرتی ہیں کہ ان کے ایک بھائی، رضائی بھائی جو ہیں، ایک مرتبہ ان کے پاس آئے اور اندر آنے کی اجازت مانگی، جو ان کے رضائی چاچا تھے، اور یہ واقعہ جو ہے پردے کا حکم نازل ہونے سے پہلے کا ہے. آپ کہتی ہیں کہ میں نے اندر آنے کی اجازت آپ کو نہیں دی، پھر جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں نے آپ کو جو ہے ان کے ساتھ اپنا جو معاملہ ہوا تھا میں نے بتایا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ ان کو اندر آنے کی اجازت دے دو. اسی طرح ترمذی میں یہ الفاظ آئے ہیں، وہ بیان کرتی ہیں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میرے رضائی چاچا آئے اور انہوں نے آ کر میرے گھر میں آنے کی جو ہے اجازت طلب کی، تو میں نے انہیں اس وقت تک اجازت دینے سے انکار کر دیا جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ پوچھ لوں. پھر آپ تشریف لائے تو فرمایا اسے اپنے پاس آنے دو کیونکہ یہ تمہارے چاچا ہیں. انہوں نے عرض کیا: بلا شبہ مجھے تو عورت نے جو ہے دودھ پلایا تھا، مرد نے دودھ نہیں پلایا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: یقیناً یہ تمہارے چاچا ہیں، انہیں اپنے پاس آنے دو. تو ان صحیح احادیث سے جو ہے بات ثابت ہوتی ہے کہ دودھ پلانے والی عورت کا شوہر جو ہے باپ کے درجے میں ہوتا ہے، اور اس کے رشتہ داروں کا وہی مقام ہوتا ہے جو سگے باپ کے جو ہے رشتہ داروں کا ہوتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے اپنے رضائی چچا سے جو ہے پردہ کرنے سے روکا، اور انہیں اپنے پاس آنے سے روکنے سے جو ہے منع فرمایا ہے.
تو اس طرح سے رضاعت سے متعلق جو ہیں یہ کچھ اہم مسائل، اسی طرح کچھ اور مسائل ہیں انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر ہوگا. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جو مسائل ہم نے سنے ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین.